الحمد لله الذي رفع السماء بقدرتي وطح الأرض بمشيتي وخلق الخلائق بإرادتي الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير الحمد لله الذي لا نقصي فناء عليه وهو لما أثنى على نفسي وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله تبارك وتعالى نے اس امت پر یہ احسان اور فیضان فرمایا کہ اس کا قرآن مجید بھی محفوظ ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان بھی محفوظ ہیں آپ کی اداؤں کے ساتھ محفوظ ہیں یمشی تکفیہ ویقارب الخطاء آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حلیہ مبارکہ کے بارے میں تھوڑا مختصر جانتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑا سا جھک کر چلتے تھے اور قدم مبارک مختصف اٹھاتے تھے اور تیز رفتار چلتے تھے جلو نظری ملاحظ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حیا کی وجہ سے مکمل نگاہ مبارکہ نہیں اٹھاتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب نگاہ مبارکہ اٹھاتے تو صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی علیہ اجمعین کی نظریں جھک جاتی تھیں اور صرف دو لوگ آپ کا ملاحظہ فرما سکتے تھے جن میں ایک حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور ایک حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ تھے یضحکان الیہ وینضحکو الیہما یہ دونوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر مسکراتے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو دیکھ کر تبسم فرماتے تھے اور باقی کوئی بھی آپ کو نہیں دیکھ سکتا تھا آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اس لیے سب کی نگاہیں جھک جاتی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی دائیں جانب سے مخاطب کرتا تو کہتا یا رسول اللہ تو مکمل اس کی طرف متوجہ ہو جاتے تھے اسی طرح اگر کوئی بائیں جانب سے آپ کو مخاطب کر کے پکارتا یا رسول اللہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بائیں جانب متوجہ ہو جاتے اور جب تک وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے گفتگو کرتا رہتا آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس کے ساتھ مخاطب رہتے اور بہت اطمینان اور سکون کے ساتھ اس کی گفتگو کو سماعت کرتے رہتے تھے اور وہ اپنی ساری باتیں آپ کو سنا دیتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سامعین کو بہت عزت اور احترام دیتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی معاملات کی وجہ سے ناراض ہوتے تو ایک جانب سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ آ رہے ہیں اور ان کو بتانا بھی چاہتے ہیں کہ یہ ناراضگی ہے ان کے کسی عمل کی وجہ سے کسی تربیتی پہلو کی وجہ سے ہے من تصلی لنفسی لا یضرب لنفسه ومن نصر لها ساری عمر نہ اپنی وجہ سے کسی سے ناراض ہوئے اور نہ ہی کسی کو ڈانٹا تھا جب ناراضگی کا اظہار اتنا مختصر ہوتا کہ دائیں جانب سے اپنا چہرہ انور بائیں جانب کر لیا کرتے تھے بس اتنا سا تھا میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ناراضگی کا اظہار اور جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوتے تو چہرہ انور چودھویں کے چاند کی طرح چمکتا تھا اور روشن ہو جاتا تھا اور نور جھلکتا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ہر پہلو جنت میں جانے کا سبب ہے ہمیں چاہیے کہ ہر پہلو پر ہر سنت پر ہر احکام پر عمل کریں تاکہ جنت میں داخلہ آسان ہو جائے اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت حسنہ پر عمل پیرا ہو کر جنت میں جانے کی توفیق عطا فرمائے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت سے بہرہ مند فرمائے آمین آخر الدعوانا ان الحمدللہ رب العالمین